بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قابل قدر علماء کرام، حاضرین اور قوم و ملت کی ماں اور بہنوں، ابھی ابھی ایک اعلان آپ نے سنا ہمارے ماہانہ پروگرام کے حوالے سے. دسمبر کا جو پروگرام ہونا تھا ماہانہ، وہ نہ ہو کر انشاءاللہ 28 دسمبر کو ہمارا تفریحی پروگرام جہرہ کے صحرا میں ہوگا، اور انشاءاللہ اس کے لیے ساری تیاریاں کرنی ہے اور کچھ ہو بھی چکی ہیں، اور انشاءاللہ باقی تیاریاں مکمل کر لی جائیں گی. اب سب سے گزارش ہے اس کے لیے خود تشریف کو آمادہ کریں، ساتھ میں لائیں، اور یہ مکمل طریقے سے فری پروگرام ہوگا، کسی طرح کا کوئی ٹکٹ یا چارج نہیں ہے، اور انشاءاللہ اس کے اندر بہت سارے فائدے، آپ کے دینی فائدے اور صحت کے ناحیے سے بہت سارے فوائد آپ کو ملیں گے. یاد رہے جمعہ کا دن ہے 28 دسمبر، صبح جتنے جلدی ممکن ہو سکے آپ ضرور بضرور وہاں پہنچیں، اور اپنے بچوں کو اگر موجود ہیں ساتھ میں لائیں، اپنے دوست و یار سب کو ساتھ میں لائیں انشاءاللہ. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ ساتھیوں نے دعا کی درخواست کی ہے اور کچھ مسائل سے پریشان ہیں، انہوں نے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا کی درخواست کی ہے. آپ سب واسطہ بنیں ان کے لیے اور ان کے لیے دعا کریں کہ جو بھائی پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو قید میں ہیں ان کو قید سے نجات دے، اور جو بیمار ہیں ان کو بیماری سے اللہ رب العالمین نجات دے. بہت سارے سوالات آپ کے میرے سامنے ہیں، وقت جہاں تک مجھے اجازت دے گا میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے سوال کا تشفی بخش جواب دے سکوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح بات کہنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک صاحب لکھتے ہیں کہ آج جو حالات ہندوستان کے ہیں اس میں مسلمان کو کیا کرنا چاہیے. اسی سے ملتا جلتا ایک سوال یہ بھی ہے کہ سارے دنیا کے مسلمان مارے جا رہے ہیں اور خلیج کے حکمران خاموش ہیں. ابھی ہم کو عام انسان، ابھی ہم تو عام انسان ہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے. وہی صاحب لکھتے ہیں کہ کیا مسلمان ایک ہو سکتے ہیں عقیدہ الگ الگ ہونے کے باوجود. یہ تینوں سوال تقریباً ایک جیسے ہیں اور ملتے جلتے ہیں. سب سے پہلی بات تو اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو، سارے مسلمانوں کو، ایک ہونے کی دعوت دی ہے کہ المسلم اخو المسلم، سارے مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں، یا ہر مسلمان ایک دوسرے کا بھائی ہے. اور یہ تعلیم ایک ایسی تعلیم ہے کہ ایک مسلمان اگر اسے جان لے تو یقیناً کسی کی مجبوری کو اپنی مجبوری سمجھے گا، کسی کے درد کو اپنا درد سمجھے گا، اور کسی کی خوشی کو اپنی خوشی سمجھے گا. مگر جو مختلف مسالک یا مختلف عقائد اور مختلف افکار جسے ہم لوگ لے کے جی رہے ہیں اور مسلمان لے کے جی رہا ہے، یہ کہیں نہ کہیں ہمارے درمیان ایک ایسا جدائی کا ذریعہ بن رہا ہے کہ جو ہمیں ایک ہونے سے روکتا ہے. یہ بہت بڑا سبب ہے، اور یقیناً اگر اس برائی کو، اس خرابی کو جو ہمیں ایمان اور عقیدے کے اندر خلل کے طور پہ رکھتی ہوں، اگر اس کو مٹا لیا جائے تو مسلمان یقیناً ایک ہو سکتے ہیں، اور یہی اسلام کی دعوت ہے، یہی شریعت کی اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہے. رہا مسئلہ ہندوستانی مسلمانوں کی بے چینی کا، یا پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کے صورتحال کا، اور ان کے مارے کاٹے جانے کا، یا ان پر تکلیف کا دور، پریشانیوں اور درد بھرا قصہ اور قصے اور کہانیاں جو ہمارے سامنے ہوتی ہیں ان سب کا، تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ کی ذات ہی ہے جس نے انسان کو زندگی اور موت دی ہے، موت و حیات کو پیدا کیا، تاکہ وہ آزمائے کہ تم میں اچھے عمل والا کون ہے. پریشانیاں، تکلیف،
درد اور دکھ یہ سب اللہ کی طرف سے ہیں اور اللہ رب العالمین کی طرف سے آزمائشیں ہوتی ہیں۔ انسان دنیا کے کسی بھی کونوں میں ہو، مسلمان ہمیشہ اپنے اوپر آنے والی پریشانیوں کو اللہ کی طرف سے آزمائشیں سمجھتا ہے اور اس سے سبق لیتا ہے، اس سے سبق لیتا ہے، کچھ سیکھتا ہے کہ اگر اللہ رب العالمین نے کسی بھی طرح کی آزمائش میں اسے ڈالا ہے تو اسے کیا کرنا چاہیے اس کے بدلے میں، کیا اس کی زندگی ویسے ہی چلتی رہے جس طرح سے چلتی رہتی تھی پہلے بھی، تو اس کے اندر تبدیلی لائے اور دیکھے کہ اس تبدیلی کے نتیجے میں اسے کیا ملتا ہے۔ یقیناً انسان اگر اللہ رب العالمین سے اپنا تعلق جوڑ لے اور اپنے ان مسائل کے اندر، ان تکلیفوں کے اندر جس میں وہ گھرا ہوا ہے، وہ پریشانیاں جس سے وہ دوچار ہے، ان پریشانیوں میں اگر اللہ کو یاد کرے، دعا کرے اور التجا کرے اللہ رب العالمین سے، اپنے اعمال کو، اپنے کردار کو، اپنے گناہوں کے اس پوشاک کو جو وہ پہنے ہوئے ہے، اس بچھونے کو جسے وہ اوڑھتا اور بچھاتا ہے، اگر اسے نکال پھینکے، اسے دور کر دے اور اللہ رب العالمین کا ایک سچا بندہ بن جائے، شریعت کے مطابق کا عالم بردار بن جائے اور قرآن و حدیث کے مطابق اپنی زندگی جینے والا بن جائے، تو یقینی طور پر اس کی پریشانیاں حل ہوں گی، اس کی پریشانیاں کم ہوں گی اور اللہ رب العالمین ضرور و ضرور اس کے لیے ایسے راستے نکالے گا جس کی توقع اسے نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے انسان کو ایک آرزو اللہ رب العالمین سے ہمیشہ رکھنی چاہیے، ہر مسلمان کو، کہ انما العسر یسرا، ہر پریشانی کے ساتھ کچھ آسانیاں بھی ہوتی ہیں، پریشانیوں کا دور ہے، اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ وہ بھی گزر جائے گا، اور ہم نے دیکھا ہے، ہم نے تاریخ کا مطالعہ کیا ہے کہ پریشانیاں ہمیشہ مسلمانوں کے ساتھ آتی اور جاتی رہی ہیں، تو یہ وقت بھی اگر کٹھن وقت ہے مسلمانوں کے ساتھ تو انشاءاللہ وہ وقت ضرور آئے گا کہ ہمیں اور آپ کو، سارے مسلمانوں کو، چین اور سکون کی زندگی ملے گی۔ شرط یہی ہے کہ ہمیں اور آپ کو اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا ہے، اللہ رب العالمین کی طرف لوٹنا اور پلٹنا ہے۔ ایک صاحب لکھتے ہیں کہ عید، میلاد النبی، ہولی، دیوالی، نیا سال پر کمپنی چھٹی دیتی ہے، اوور ٹائم دیتی ہے، اور کہا وہ پیسہ حلال ہے یا حرام؟ یہ دیکھیے، عید، میلاد النبی یا جو چھٹیاں ہوتی ہیں، کسی بھی طرح کی سرکاری چھٹیاں، دراصل یہ ہمارے اور آپ کے اختیارات میں نہیں ہوتی کہ ہمیں کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے، تو ہم اگر کسی کمپنی سے یا کسی ادارے سے جڑے ہوئے ہیں جہاں ہمیں اس طرح کی چھٹیاں مل رہی ہیں، تو یہ نہ سمجھیں کہ اس دن کا پیسہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے۔ یقیناً انشاءاللہ ہمارے لیے حلال ہے، کیونکہ ہم نے نہ تو اس چھٹی کا مطالبہ کیا ہے اور نہ ہی ہم نے اس چھٹی کو جائز سمجھ کر اس کو تسلیم کیا ہے۔ یقیناً ابھی آپ نے سنا، جیسے کہ پہلے تقریر کے اندر، کہ عید میلاد النبی کی جو عام طور پر عید جسے کہا جاتا ہے، حقیقت یہ ہے کہ میلاد النبی اگر کہا جائے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے حوالے سے اگر بات کہی جائے، تو کسی حد تک یہ کہی جا سکتی ہے کہ یہ میلاد ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کسی بھی تاریخ کو ہوئی ہے، لیکن لفظ عید لگا کر ایک بڑا جرم کیا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ ولادت کے ساتھ، کہ یہ ظلم ہے ایک حساب سے کہ جو لفظ عید کے ساتھ یعنی اس کو یاد کیا جا رہا ہے۔ تو آپ نے سنا کہ ساری تفصیلات اس کی، کہاں سے اس کی ابتدا ہوئی، شریعت میں اس کا مقام کیا ہے اور مسلمان کو کیسے اس سے بچنا چاہیے، تو حقیقت یہی ہے کہ اس کا تصور اسلام کے اندر بالکل نہیں ہے، اور نہ ہم اس کو جائز، نہ ہی اس دن کو جائز سمجھ کر ہم کام سے رکتے ہیں، بلکہ چونکہ ہم مامور ہوتے ہیں ایک ادارے کے تحت، ایک ملک کے تحت، تو اس صورت میں ہمیں چھٹیاں ملتی ہیں جس کے پیسے کو انشاءاللہ کسی بھی طرح کی کوئی حرج اس کے استعمال میں یا اس کے لینے میں نہیں۔ ایک صاحب لکھتے ہیں کہ نماز جنازہ حاضر میت یا غائبانہ نماز جنازہ کیا امام بلند آواز میں پڑھ سکتا ہے؟ اصل یہ ہے کہ سری طور پر اس کو آوازیں بلند نہ ہو، خاموشی کے ساتھ پڑھا جائے، لیکن کبھی کبھی بعض عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وغیرہ سے کبھی کبھی یہ وارد ہے کہ انہوں نے کچھ کلمات کو یا کچھ پڑھتے ہوئے کچھ الفاظ کو بآواز بلند بھی پڑھا ہے، اور بعد میں علماء نے اس کا جواب بھی دیا کہ وہ صرف تعلیم کے لیے تھا، تاکہ لوگوں کو علم ہو جائے کہ کیا پڑھنا چاہیے۔ اس لیے یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ اگر کوئی جہلا کے درمیان یا عام لوگوں کے درمیان اگر قرات کرتا ہے تیز آواز، بلند آواز سے، تو اس کو اتنا بڑا مسئلہ بنا کر پیش کیا جائے کہ حرام اس نے کر دیا ہے، بلکہ اگر وہ تعلیم کے لیے ہے، لوگوں کو بتانے کے لیے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ورنہ اصل یہ ہے کہ آدمی کو خاموشی کے ساتھ اسے پڑھنا چاہیے۔ ایک صاحب لکھتے ہیں، ایک آدمی نماز کے وقت مسجد میں
قضا ادا کر رہا ہوتا ہے, بعد میں ایک آدمی آتا ہے اور نماز میں شامل ہو جاتا ہے, تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی؟ یقیناً اس کی نماز ہو جائے گی انشاءاللہ. ایک امام نماز ادا کرنے کے بعد تاخیر سے آنے والے لوگوں کو نماز پڑھا سکتا ہے. اگر کوئی تاخیر سے آنے والوں میں سے کوئی نماز پڑھانے کا اہل نہیں ہے, تو یقیناً وہ جو آدمی نماز پڑھ چکا ہے وہ امام پھر سے وہ جماعت کرا سکتا ہے, لیکن اگر اس میں کوئی موجود ہے تو بہتر یہ ہے امام بن جائے. ایک صاحب لکھتے ہیں کہ کیا ووٹنگ ڈالنا دین میں صحیح ہے؟ شریعت اللہ اور رسول اللہ کے احکامات کو کہتے ہیں, ڈیموکریسی غیر اللہ کے احکام ہیں. دیکھیے, اصل میں یہ اس طرح کے مسائل عام طور پر ایسی جگہوں پہ دیکھے جائیں کہ جہاں پر انسان کے حقوق کی بات ہو. ہمارے ہندوستان وغیرہ میں, ہندوستان پاکستان یا اور بر صغیر دوسرے ممالک میں, جہاں پر مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا المیہ ہے ان کے حقوق کا, ایسی صورت میں علماء نے دیکھا ہے, علماء نے اس کے فتوی دیے ہیں اور جواز کی بات کہی ہے کہ اگر انسان, ایک مسلمان اپنے حقوق کے لیے اپنا کوئی اچھا لیڈر کا انتخاب کرتا ہے اور یہ وہ ثابت کرتا ہے کہ بھئی میں چاہتا ہوں کہ ہمارے علاقے کی یہ آدمی نمائندگی کرے جو ایک اچھا ہو, سمجھدار ہو, دیندار ہو, یا کم سے کم اگر ان لوگوں کے درمیان دینداری, امانتداری نہ ہو تو جو بروں میں اچھا ہو, کم سے کم ایسے آدمی کا انتخاب ہو, تو علماء نے اس طرح کی اجازت دی ہے کہ ووٹ ڈال سکتا ہے. غسل کے فرائض مرد اور عورت کے ایک جیسے ہیں یا الگ الگ؟ دونوں کے ایک جیسے ہیں اور کسی طرح کا کوئی فرق نہیں ہے. ایک صاحب لکھتے ہیں کہ شیخ, سعودی کے شہزادے نے اللہ کے قانون کو بدلا ہے, اس نے وہاں سنیما ہال بنایا, عورتوں کو گاڑی چلانا عام کر دیا, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے, یہ چاہے وہ دنیا کا کوئی بھی فرد ہو, عام فرد ہو یا حاکم ہو یا کوئی بھی آدمی ہو, جو شخص بھی کسی بھی طرح کا شریعت کے اندر کوئی بھی غلط کام کرے گا, وہ یقیناً اللہ رب العالمین کے ہاں اس کی پکڑ ہوگی. ہم کسی کو یہ کہیں کہ فلاں آدمی نے ایسا ایسا کیا ہے, ہو سکتا ہے, بلکہ ہو نہیں سکتا, یقیناً یہ ساری چیزیں جو ہم دیکھتے ہیں بعض ممالک, عرب ممالک کے اندر, بالخصوص سعودی کے اندر, اور ان لوگوں پر مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ جو تھوڑی تھوڑی باتوں کو لے کر کے بہت سارے مسائل لوگوں کے درمیان بیان کرتے ہیں, اور خصوصی طور پہ خلیج کے جو حالات ہیں اس وقت, ان حالات میں بجائے اس کے کہ اتحاد کی کوئی بات ہو, نفرتوں کی باتیں کرتے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کو نفرت دلاتے ہیں, اور حکام کے خلاف, بادشاہوں کے خلاف یا عمرا کے خلاف لوگوں کو بھڑکاتے ہیں, ذہن سازی کرتے ہیں. یہ بڑی عجیب بات ہے, جبکہ عام آدمی کو چاہیے کہ سمعاً وطاعتاً اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور شریعت اسلامیہ نے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہم اگر کسی امیر کے تابع ہوں تو ہم یقینی طور پہ اس کی بات کو تسلیم کریں, اور جب تک کہ کوئی واضح کفر اس کے خلاف ہم نہ سن رہے ہوں یا اس کی زبان سے نہ سن رہے ہوں, اس کے عمل سے نہ دیکھ رہے ہوں, اس وقت تک ہمیں کا کوئی فساد نہیں کرنا ہے, کیونکہ اس کے ذریعے سے پورے ملک کی تباہی لازم آتی ہے. انسانوں کی فساد اور انسانوں کی تباہی لازم آتی ہے, جو لوگوں کے املاک کو, لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھلواڑ ہوتا ہے اور خطرہ اس پر منڈلاتے رہتا ہے. لہذا ہم اس طرح کی باتوں کو بالکل بھی اپنے ذہن و دماغ میں نہ لائیں. ہم یہ جانیں کہ شریعت نے ہمیں کس چیز کا حکم دیا ہے, ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس کی فکر ہونی چاہیے. ملک اور بادشاہ یا عمرا, ان کے کام اللہ رب العالمین کے سپرد کریں. وہ جو کچھ کرتے ہیں, جو کچھ انہوں نے کیا ہے یا کرتے ہیں, اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے کہ ان کے ملک کے لیے کیا مصلحت ہے, ان کے عوام کے لیے کیا بہتر ہے. اور ان کے پاس ماشاءاللہ ایک فتویٰ کمیٹی ہے, علماء کمیٹی ہے, پوری بغیر کسی فتویٰ کمیٹی کی رائے لیے ہوئے یا بغیر علماء کی رائے لیے ہوئے کسی طرح کا کوئی مسئلہ صادر نہیں ہوتا یا کوئی قانون نہیں نکلتا. لہذا ہمیں یہاں بیٹھ کر کسی طرح کی اس طرح کی گفتگو کرنا بے سود ہے اور کوئی فائدہ مند نہیں ہے. ایک صاحب لکھتے ہیں کہ وتر میں قنوت کے لیے ہاتھ اٹھانے کی دلیل دیں. میں نے سنا ہے کہ بغیر ہاتھ اٹھائے قنوت کی نماز پڑھی جا سکتی ہے. دراصل اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ کیا قنوت کے لیے ہاتھ اٹھایا جائے یا نہیں. وتر ہم پڑھتے ہیں, ایک ہے وتر کے لیے قنوت اور ایک ہے قنوت نازلہ, کہ عام طور پر جب کہیں مسلمانوں کو تکلیف ہوتی ہے یا مسلمانوں کے کچھ مسائل ہوتے ہیں تو ایسے موقع پہ خصوصی طور پہ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی ہے اور سارے مسلمانوں کے لیے ان کے اوضاع اور ان کے حالات کو کی درستگی کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا مانگی ہے, اسے قنوت نازلہ کہا جاتا ہے. اس میں علماء کا اختلاف ہے اور اختلاف بین المذاہب, جو چاروں مذاہب ہیں ان کے درمیان یہ آپ سے اختلاف ہے کہ کیا ہاتھ اٹھایا جا سکتا ہے یا نہیں. اس میں جو راجح موقف ہے وہ یہ ہے
کہ ہاتھ اٹھایا جا سکتا ہے، اور بلکہ اکثر علماء نے اسے مستحب کہا ہے کہ اگر ہاتھ اٹھا کے آدمی پڑھتا ہے، دعا کرتا ہے تو یہ مستحب ہے، لیکن کوئی آدمی اگر ہاتھ نہیں اٹھاتا تو بھی اس کی وہ قنوت والی نماز یا نماز وتر ہو جائے گی انشاءاللہ. کہا جس کپڑے پر جانور، چڑیاں ایسے کپڑے پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے کپڑوں کا استعمال نہ کریں جس کے اندر کسی بھی طرح کی تصویر ہو، چاہے وہ انسانوں کی ہو یا جانوروں کی ہو، چرند کی ہو یا پرند کی ہو، کسی کی بھی ہو. کیونکہ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے، فرشتے ایسے گھروں میں داخل نہیں ہوتے جس میں تصویریں ہوتی ہیں. چاہے جائے کہ ہم نماز ان کپڑوں میں پڑھیں جس میں تصویریں بنی ہوئی ہوں، ہمیں چاہیے کہ اس سے اجتناب کریں. ایک صاحب لکھتے ہیں E471، اس کو استعمال کرنا جائز ہے کہ نہیں، اس کے بارے میں صحیح بتائیں. دراصل مجھے اس کے بارے میں پہلے سے بالکل علم نہیں تھا، یہ پہلی بار میں نے یہ دیکھا اور سنا ہے کہ E471، جس کے بارے میں میں نے تھوڑی سی جانکاری لینے کی ابھی کوشش کی، معلوم یہ ہوا کہ دراصل یہ اس طرح کی کچھ ایسے ادویات ہوتے ہیں، کچھ دوائیں ہوتی ہیں کہ جس میں کچھ ملاوٹ ہوتی ہے خنزیر کی، اور کچھ ایسے ناجائز ادوات کی یا ناجائز چیزوں کی کہ جس سے علاج کیا جاتا ہے یا علاج عمل میں آتا ہے. اس کے بارے میں علماء نے جو موقف دیا ہے وہ یہ ہے، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسان کو مریض بھی کیا ہے اور مرض کا علاج بھی بتایا ہے، لہذا حلال طریقے سے اس کا علاج کرو یا دوا کرو. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص حلال طریقے سے علاج یا دوا نہیں کرتا اس کو شفا نہیں ملتی، یا حرام طریقے سے جو علاج کرتا ہے دوا کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کو شفا نہیں دیتا. اس سے یہ واضح ہے کہ کوئی بھی چیز جس میں حرام کی ملاوٹ ہو، اگر ہمیں یہ علم ہو جائے اور پختہ ثبوت مل جائے کہ کوئی بھی چیز جس کے اندر حرام مادے کی ملاوٹ ہو اس سے علاج نہ لیا جائے، اس سے علاج نہ لیا جائے. البتہ علماء نے کہا کہ اگر اس کا کوئی بدیل نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی اور صورت نہیں ہے، تو علماء نے کہا ہے کہ جس مقدار سے وہ علاج ممکن ہو اس مقدار کا استعمال اس کے لیے جائز ہے اس وقت کے لیے. البتہ ایسی صورت میں بھی اس سے بچنا، علماء کہتے ہیں کہ یہی اصل ہے کہ آدمی حرام کا استعمال کسی بھی وقت نہ کرے، یہ اس کے ایمان کا سب سے مضبوط پہلو ہے. ایک صاحب لکھتے ہیں حضرت بولا جاتا ہے کہ عید میلاد نہیں منانا چاہیے، مگر دیکھا جاتا ہے کہ اپنے وطن اور بر صغیر کے پڑوسی ملکوں میں بھی بڑے دھوم دھام سے منایا جاتا ہے، بڑھتا ہی جا رہا ہے. علماؤں سے اس بارے میں پوچھا نہیں جائے گا؟ یقینی بات ہے، یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے اور میں اس سے متفق ہوں کہ یہ سب کو پتہ ہے، اور یہ عام بھی ہوتا ہے ماشاءاللہ، اس کے لیے مجلسیں بھی ہوتی ہیں اور پروگرام بھی ہوتے ہیں، لوگوں کے سامنے اس کے غلط ہونے کا ثبوت بھی دیا جاتا ہے، لوگوں کو بتایا بھی جاتا ہے کہ بھائی یہ عمل ایسا ہے جو شریعت میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. اس کے باوجود دن بدن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ عام ہوتا جا رہا ہے اور لوگ اور زیادہ شدت سے اس کو مناتے جا رہے ہیں. ابھی قریب کی بات کر رہا ہوں، ابھی جو بھی گزرا ہے، میں لوٹ رہا تھا، دلی سے لوٹ رہا تھا بمبئی کے لیے، اور رات میں تقریباً 11:30 بجے کی بات ہے یہ، بمبئی ایئرپورٹ سے میں نے ٹیکسی لی، اور وہ ٹیکسی اتفاق سے غیر مسلم اس کا ڈرائیور تھا. میں نے اس سے کہا کہ جس جگہ مجھے جانا تھا اس کو پتہ ہے کہاں جانا ہے؟ تو اس نے کہا صاحب کدھر سے لوں، کس طرف سے چلوں؟ تو میں نے کہا جس راستے میں کوئی ٹریفک نہ ہو، بھیڑ بھاڑ نہ ہو، وہاں سے چلیں. رات کے 11:30 بج رہے. اس نے کہا صاحب اس وقت ٹریفک ہوگی. اچھا، مجھے بالکل یاد نہیں تھا کہ وہ کیوں کہہ رہا ہے. میں نے پوچھا اس وقت ٹریفک 11:30 بجے رات میں؟ تو عام طور پر بمبئی کی سڑکیں کسی حد تک خالی ہو جاتی ہیں. تو اس نے کہا کہ وجہ یہ ہے کہ جلوس نکلا ہوا ہے. میں کہا کیسا جلوس؟ کہا میلاد کا. تو مجھے یاد آیا کہ ہاں، آج یہ عید میلاد النبی جو منا رہے ہیں لوگ، اس کا جلوس نکلا. تو میں نے اس سے کہا کہ اس وقت 11:30 بج رہے ہیں رات میں، ابھی بھی ہوگا؟ کہا ہاں ابھی بھی ہوگا. لیکن جب ہمارا گزر ہوا ہمارے علاقے سے، تو میں نے دیکھا کہ حقیقت میں پہلے کے مقابلے میں، جو آج سے 3 سال 4 سال پہلے ہم لوگ دیکھتے تھے، بالکل بہت ہی زیادہ دھوم دھام سے اس بار یہ عمل کیا گیا ہے،
اور وہ جو ایک غیر مسلم ہے اس نے ایک جملہ کہا کہ بھائی یہ آپ کے لوگ تو ہم سے بھی آگے نکل گئے۔ یہ بڑی حیرت کی بات مجھے لگی کہ آپ کے لوگ ہم سے بھی آگے نکل گئے۔ اچھا، اس سے پہلے تقریباً 10 دن، اس واقعے سے 10 دن پہلے میری ایک اور اسی طرح سے غیر مسلم بھائی سے ملاقات ہوئی تھی، وہ بھی گاڑی کا ڈرائیور ہی تھا یو پی کے اندر۔ اس نے یہ بات کہی کہ صاحب اب کی بار جو جھنڈے آپ لوگوں نے لگائے ہیں راستوں پر، ان جھنڈوں میں ہم آپ سے پیچھے ہو گئے۔ تو یہ دو باتیں میں نے سن کر یہ سبق لیا کہ جو بالکل متفق ہوں اس سے میں کہ یہ دن بدن اس قدر اس چیز کو عام کیا جا رہا جو اس عمل کو مزید بڑھاوا دے رہے ہیں، اس کے صحیح ہونے پر ثبوت اور دلائل دے رہے ہیں، واقعی یقیناً ان کی پکڑ ہوگی اللہ کے ہاں اور ان کو اللہ کے ہاں جواب دینا پڑے گا۔ اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اگر کوئی آدمی خواب میں کسی فوت شدہ آدمی کو دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ دراصل دیکھیے، ایک معمہ آپ نے بیان کیا ہے، اس کی تعبیر قطعی طور پہ ایسے نہیں بیان کی جا سکتی کہ صرف خواب میں کسی مردہ کو دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی۔ اس کے آگے اور پیچھے لواحق کو جاننا ضروری ہے کہ آپ نے اس کو کس حالت میں دیکھا، وہ کیا کر رہا تھا، آپ نے جب دیکھا تو آپ کس کب کا واقعہ ہے، کس وقت کا واقعہ ہے وغیرہ، یہ تفصیلات جب تک آپ نے بتائیں گے کسی طرح کی تعبیر بتانا یا دیکھ پانا مشکل ہے۔ ایک صاحب لکھتے ہیں کہ بھئی یزید کون ہے اور کربلا میں کیا ہوا تھا؟ اصل میں یہ لمبی تفصیل آپ نے کہا ہے کہ ایکسپلین کریں، تو لمبی تفصیل کے یہاں وقت نہیں ہے۔ یزید وہ ہیں کہ جو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں، اور کربلا وہ ہے، وہ جگہ ہے جہاں پر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا۔ دور خلافت یزید کی تھی، جو یزید ابن معاویہ تھے ان کی دور خلافت تھی، اور انہی کے زمانے میں یہ واقعہ آیا تھا۔ مزید تفصیلات کے لیے اگر کبھی موقع ہو تو انشاءاللہ آپ ضرور ملاقات کریں، آپ کو سمجھایا جائے گا۔ یہ صاحب لکھتے ہیں کہ آخری سوال ہے، حدیث اور سنت میں کیا فرق ہے؟ دراصل دیکھیں، لغوی اور اصولیوں نے لغت کے اندر، ڈکشنری کے اندر، اور اہل اصول نے علم کی ہے حدیث اور سنت کی، مگر حقیقت میں اصطلاحیوں نے یا مصطلحین نے اس کے اندر کسی طرح کی کوئی تفریق نہیں کی ہے، اور یہ کہا ہے کہ حدیث وہی ہے جو سنت ہے اور سنت وہی ہے جو حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو چیزیں بھی منقول ہیں، چاہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہو، آپ کا قول ہو، یا آپ کے سامنے وہ پیش کیا گیا ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، آپ کی تقریر ہو، تو یہ ساری چیزیں حدیث کہلاتی ہیں اور وہی سنت کہلاتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور صحیح معنوں میں ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔